बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तेहरान खाली करने का हुक्म, क्या अमेरिका भी अब इस लड़ाई में कूद पड़ा है? जबकि दूसरी जानब पेट्रोल महंगा और कुछ लोगों को एक बार फिर हाफिज साद रिजवी की याद आ गई और आर्मी चीफ के खिलाफ अमेरिका में पीटीआई का एक और प्रोटेस्ट। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, जो हालिया ईरान और इसराइल की जंग जारी है, तो अब तक दोनों जानब से तकरीबन 7 हमले एक दूसरे पर किए गए हैं। नाज़रीन कराम, इसमें कोई शक नहीं है कि इस जंग में अब तक ईरान का ज़्यादा नुकसान हुआ है और इसराइल ने ईरान की आला फौजी क़यादत को निशाना बनाया है और उसके साथ साथ ईरान के टॉप के साइंसदानों को भी निशाना बनाया गया है। इसी तरह चूँकि ईरान की फ़ज़ाई ताकत बहुत कम है, तो इसराइल जब चाहता है ईरान के अंदर बमबारी करके चला जाता है। ये अलग बात है कि ईरान की जानब से ये दावे किए गए हैं कि उन्होंने इसराइल के F-35 को भी गिराया है, जबकि दूसरी जानब इसराइल ने इन दावों की तरदीद कर दी है। अब जाहिर सी बात है कि नाज़रीन कराम, जंग के दौरान तो इसराइल तस्लीम नहीं करेगा कि उनके हथियारे गिरे हैं, तो लिहाजा जब ये जंग ख़त्म हो जाएगी तो उसके बाद ही हकीकत सामने आएगी कि आया ईरान ने इसराइल के हथियारों को गिराया था या नहीं। जबकि दूसरी जानब ईरान भी हर रोज़ इसराइल के ख़िलाफ़ जवाबी कार्रवाई कर रहा है। नाज़रीन कराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि ये तो सब जानते थे कि अगर इसराइल की जानब से हमला किया गया तो ईरान जवाबी कार्रवाई करेगा, मगर बहुत से लोगों का ख्याल यही था कि इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम बड़ा ही मजबूत है तो ईरान वहाँ पर नुकसान नहीं पहुँचा सकता। मगर नाज़रीन कराम, हर गुज़रते दिन के साथ जब ईरान हमला करता है तो ईरान के ज़्यादा मिसाइल वहाँ पर जाकर हिट कर रहे हैं और ईरान ने इसराइल का नुकसान भी किया है। यहाँ पर अहम बात यह है कि ईरान की जानब से उन शहरों को निशाना नहीं बनाया जा रहा जहाँ पर अरब और मुसलमान रहते हैं, बल्कि ईरान इसराइल के हब को हिट कर रहा है। ख़ास तौर पर तल अवीव और हाइफा को निशाना बनाया जा रहा है। नाज़रीन कराम, ईरान की जानब से ये भी दावा किया गया है कि ईरान ने इसराइल के हसास मकामात को भी कामयाबी के साथ निशाना बनाया है। कल नाज़रीन कराम, एक वाक़या ये भी पेश आया कि ईरान के सरकारी टीवी पर लाइव नशरियात जारी थी, तो उस दौरान इसराइल की जानब से ईरान के सरकारी टीवी को निशाना बनाया गया और जो खातून वहाँ पर प्रोग्राम कर रही थी वो उठकर चली गई। लेकिन यहाँ पर अहम बात यह है कि सिर्फ चंद मिनटों बाद ही ईरान के सरकारी टीवी की नशरियात दोबारा शुरू हो गई और वो बहादुर खातून दोबारा आकर प्रोग्राम करना शुरू हो गई। यानी कि नाज़रीन कराम, इसराइल की जानब से अब ईरान के नशरियाती इदारों को भी निशाना बनाया जा रहा है। इसके बाद नाज़रीन कराम, ईरान की जानब से भी ये धमकी दी गई कि इसराइल के सरकारी टीवी को निशाना बनाया जाएगा तो लिहाजा उसको खाली कर दिया जाए। फिर नाज़रीन कराम, कल रात के एक बड़ी खबर ये आई कि डोनाल्ड ट्रंप की जानब से एक बयान दिया गया और कहा गया कि जल्द अज जल्द तेहरान को खाली कर दिया जाए। अब नाज़रीन कराम, तेहरान में तकरीबन 1 करोड़ लोग रहते हैं, तो किस तरह 1 करोड़ लोग चंद घंटों में तेहरान को खाली कर सकते थे? तो जैसे ही ये बयान सामने आया तो उसके बाद ईरानी मीडिया की जानब से ये दावा किया गया कि अब बाहर से लोग भी तेहरान में आना शुरू हो गए हैं और हमने तेहरान को खाली नहीं करना। नाज़रीन कराम, इसके बाद मीडिया पर यह खबरें चलना भी शुरू हो गई कि अब शायद अमेरिका भी इस जंग में शामिल होने जा रहा है।
لیکن ابھی تک اس خبر کی تصدیق نہیں ہو سکی اور آج بھی ایران کی جانب سے اسرائیل پر حملے کیے گئے ہیں۔ اور اہم بات یہ ہے کہ ایران اسرائیل کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو مسلسل مات دے رہا ہے، اور سوشل میڈیا پر بہت سی ویڈیوز موجود ہیں جہاں پر دیکھا جا سکتا ہے کہ ایران کے میزائل اسرائیل کے اندر جا کر نشانہ بنا رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کی کیوں یاد کچھ لوگوں کو آ گئی ہے۔ تو ناظرین کرام، جب پی ڈی ایم کی پہلی حکومت قائم ہوئی تھی تو اس وقت قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کیا گیا تھا۔ تو اس وقت تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے یہ بیان دیا تھا کہ اگر پیٹرول کو سستا نہ کیا گیا تو تحریک لبیک پاکستان میدان میں آئے گی اور پیٹرول کو سستا کرائے گی۔ تو ناظرین کرام، اس بیان کے بعد تحریک لبیک پاکستان نے ایک تاریخی لانگ مارچ کیا تھا جو کراچی سے شروع ہو کر اسلام آباد میں ختم ہوا تھا۔ ناظرین کرام، اس لانگ مارچ کے دوران پیٹرول سستا بھی ہوا تھا اور اس کے بعد حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان ایک معاہدہ بھی طے پا گیا تھا۔ یعنی کہ ناظرین کرام، جس وقت تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی نے یہ بیان دیا تھا کہ ہم نے پیٹرول سستا کرانا ہے، تو اس کے بعد تحریک لبیک پاکستان نے لانگ مارچ کر کے پیٹرول کو سستا بھی کرایا تھا۔ لیکن ناظرین کرام، اس کے بعد جب بھی پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا جاتا ہے تو پی ٹی آئی والوں کو تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کی یاد آ جاتی ہے اور کہتے ہیں کہ اب لبیک والے کہاں ہیں۔ تو اسی حوالے سے 2 دن پہلے ایک بار پھر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ تو ہمیشہ کی طرح پی ٹی آئی والوں کو تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی کی یاد آ گئی ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اب حافظ سعد رضوی پروٹیسٹ کیوں نہیں کرتے۔ تو ایسے لوگوں سے میرا سوال یہ ہے کہ کیا قیمتوں میں اضافہ صرف تحریک لبیک کے لیے ہوا ہے کہ صرف لبیک والے باہر آئیں، آپ لوگ خود پروٹیسٹ کیوں نہیں کرتے؟ ناظرین کرام، یہ لوگ ووٹ تو عمران خان اور پی ٹی آئی کو دیتے ہیں اور مطالبہ تحریک لبیک پاکستان سے کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے کہنا یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہر مطالبہ ہی تحریک لبیک اور حافظ سعد رضوی سے کرنا ہوتا ہے تو پھر آپ لوگ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو کیوں سپورٹ کرتے ہیں؟ تحریک لبیک پاکستان اور حافظ سعد رضوی کی جان چھوڑ کر آپ یہ بتائیں کہ 1.5 سال سے آپ کا لیڈر جیل میں ہے، تو آپ لوگوں نے اس کے لیے کیا کیا ہے اور آپ لوگ عمران خان کے لیے کوئی تحریک چلانے میں کیوں کامیاب نہیں ہوئے؟ تو اب بات کرتے ہیں جو امریکہ میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف پی ٹی آئی والوں نے پروٹیسٹ کیا ہے۔ تو ناظرین کرام، 2 دن پہلے بھی پی ٹی آئی کی جانب سے امریکہ میں آرمی چیف کے خلاف ایک بڑا پروٹیسٹ کیا گیا تھا۔ تو کل بھی اسی حوالے سے پاکستان کے سفارتخانے میں ایک پروگرام تھا جہاں پر آرمی چیف کو مدعو کیا گیا تھا۔ تو کل بھی ناظرین کرام، پاکستانی سفارتخانے کے باہر پی ٹی آئی کی جانب سے آرمی چیف کے خلاف پروٹیسٹ کیا گیا اور وہاں پر ان کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ امریکہ میں پی ٹی آئی والوں نے کوئی پروٹیسٹ کرنے کا اعلان نہیں کیا ہوا، مگر ناظرین کرام سب جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے ہی یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ اب ناظرین کرام، یہاں پر سوال یہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں نے امریکہ میں پروٹیسٹ تو کر لیا ہے، تو کیا اس سے عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کو پاکستان میں فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ اب ظاہر ہے کہ جب آپ باہر کے ملک میں اپنے آرمی چیف کے خلاف پروٹیسٹ کریں گے تو اس کے بعد آپ کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، کمی نہیں ہوگی۔ اگر آپ لوگوں نے تحریک چلانی ہے تو پاکستان میں چلائیں اور پاکستانی عوام کو باہر نکالیں تاکہ حکومت پر دباؤ پڑے۔ پاکستان میں تو آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ کے لوگ بیان بازی پر ہی گزارا کرتے ہیں اور پچھلے 1.5 سال سے آپ لوگ عمران خان کے لیے کوئی تحریک نہیں چلا سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔